تھے انجمن فیض عام پورا رانی ممبران جو بشر مبارک پوری کا کلام پیش کر رہے تھے. بہت اچھے اچھے اشعار آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے. میرے آقا میرے مولا کوئی نہیں ہے آپ سب محسن آپ کا سب پہ شابش ہے. بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں اسی پس منظر کا ایک شعر مجھ سے بھی سماعت کر لیجئے. بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ اجوڑ دیتے ہیں. بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ اجوڑ دیتے ہیں ان کے جود و سخا کے کیا کہنے لاکھ ماموں کروڑ دیتے ہیں. ان کے جود و سخا کے کیا کہنے لاکھ ماموں کروڑ دیتے ہیں لاکھ ماموں کروڑ دیتے ہیں. آئیے حضرات اس عظیم الشان پروگرام کی آخری انجمن انجمن فیضان عزیزی پورا خواجہ سے ملاقات کی جائے. ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں. ان کے آنے سے قبل سماعت کر لیں. خزاں رسیدہ چمن پور بہار ہو جائے خزاں رسیدہ چمن پور بہار ہو جائے حضور نظر کرم ایک بار ہو جائے خزاں رسیدہ چمن پور بہار ہو جائے حضور نظر کرم ایک بار ہو جائے اور بڑے نبی کے فقیروں کی بات کیا کہیے نواز میں ہو جسے تاجدار ہو جائے بڑے نبی کے فقیروں کی بات کیا کہیے نواز میں ہو جسے تاجدار ہو جائے. اور سامعین حضرات سے گزارش ہے تھوڑا تھوڑا آپ لوگ قریب آ جائیں. جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں پیچھے کرسیاں خالی ہیں اسے میری مؤدبانہ اپیل ہے گزارش ہے کہ برائے کرم 15 سے 20 منٹ کے لیے آپ لوگ آگے تشریف لے کر آئیں. 10 منٹ کے لیے پھل جائے بھائی کہہ رہے 10 منٹ کے لیے آپ لوگ تھوڑا سا آگے آ جائیں تاکہ کچھ سننے سنانے کا ماحول پیدا ہو جائے. آ جائیں بھائی صاحب آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے ناطے پاس سے قبل ایک بار بابا کے پلن کے لیے پاک پڑھ لیں. اللہم صل علی سیدنا سیدنا نبی محمد. ناطے پاک کا مطلب میں پڑھوں گا. حرم کی جانب نبی چلے جانب نبی چلے ہیں رستہ سلام کرتا ہے.
मक्का भी मिला था फरमा ले, सबको खबर है